سامین حضرات السلام علیکم اجو تھار سامنے ایک دردناک وفات نامو لے گیا حاضر ہاں یہ وفات نامو میما جان رنگو انہاں کی وفات 12-8 دن سوموار کے پیش آئی اس وفات نامے کی فرمائش صدام حسین کھٹانا مور ملائی ریاسی گری نالا کریں سنو سامین یہ دردناک وفات نامو Oh.
शोक ते साफ़ रे मौत ने मा
बैठ।